ساتھی لگا کر درود پاک پڑھ لیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ زندہ باد. کوٹی کوٹی پھرنا ہم مستک سکل پھر جا جنن. کوٹی کوٹی پھرنا منت مستک سکل پھر جا جنن. کوٹی کوٹی پھرنا ہم منت مستک سکل پھر جا جنن. کوٹی کوٹی پھرنا منت مستک سکل پھر جا جنن. دین بلجو دیان دی اتین دنم سسوہاگت شاہی امم شاہی امم شاہی امم شاہی امم. تیرتھ روپم سورگ سم مکہ نگر اتی پاون پھول ملو سوسم ارجوت جنماشم شاہی امم شاہی امم شاہی امم شاہی امم. جنم تیتھی دوادس ربی اولم شبھ منگلم. جنم تیتھی دوادس ربی اولم شبھ منگلم. پرتیباد بھوت آلوک کے پرتیما اتی سندرم شاہی امم شاہی امم. چتر بھج صدیق فاروق غنی علی حیدر. چتر بھج صدیق فاروق غنی علی حیدر. فاطمہ پریہ درشنی حسن نسات اٹھم دم شاہی. نعرہ تکبیر شاہے اللہ ماشاء اللہ. بڑے ہی ہریانہ انداز میں جناب تودی رضا جناب شہدا صاحب کے نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم. اور ایسا لگ رہا تھا ان کا نام تو ہے ہی شہدا لیکن اپنی آواز سے ہم سب کو بھی شہدا کر لیا. حضرات اور جہاں جہاں یہ جاتے ہیں تو اپنی آواز سے ان سب کو شہدا کر لیا کرتے ہیں. تو اسی لیے تو میرے ذہن میں مشری بار بار آ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ان کی نگاہ ہی مست نے مستانہ کر دیا. وجل کے بولے سبحان اللہ. ان کی نگاہ ہی مست نے مستانہ کر دیا اور ایسی پلائی ہم سب کو کہ دیوانہ کر دیا. ان کی نگاہ ہی مست نے مستانہ کر دیا